السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد محترم ناظرین کرام گفتگو اہل بیت کے فضائل اور حقوق سے متعلق چل رہی تھی اہل بیت سے متعلق بہت ساری باتیں آپ کے سامنے آ چکی ہیں اہل بیت کا ہم پر ایک حق ہے کہ اگر ان پر ظلم و زیادتی ہو ان کی شان میں کوئی گستاخی کرے تو ہمیں ان کا دفاع کرنا چاہیے ان کی حقیقت واضح کرنی چاہیے یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جس امت کے بہت زیادہ خیر خواہ تھے جن کی خیر خواہی کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ رب العالمین قرآن کریم میں ارشاد فرماتا ہے لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم یقیناً تمہارے پاس ایک ایسا رسول آیا ہے جس رسول کی شان یہ ہے کہ تمہیں جو چیزیں باعث تکلیف ہیں وہ رسول بھی اس تکلیف کو محسوس کرتا ہے اور تمہارے سلسلے میں وہ رسول بہت زیادہ حریص ہے مومنوں پر رحم کرنے والا ہے چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زمانے میں موجود تمام فتنوں کا خاتمہ کیا صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو راہ راست پر لانے کے لیے جہاں ایک طرف ان کے ہاں موجود جاہلی تمام قدروں کو مٹایا وہیں انہیں اچھے اخلاق کا خوگر بنایا لیکن اتنے ہی پر معاملہ نہیں ٹھہر جاتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ساری انسانیت کے لیے رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے قیامت تک جو فتنے رونما ہو سکتے تھے جو مسلمانوں پر مشکلات آ سکتی تھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تعلق سے بھی ہمیں باخبر کیا ہمیں پیشین گوئیاں کی چنانچہ اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف اپنے دنیا سے رخصت ہونے کے بعد اویس قرنی نامی تابعی کا ذکر کرتے ہیں اور ان کی فضیلت کو بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ جب کہ یمن میں سے ایک افضل ترین اور جس کی دعا قبول کی جائے گی ایک شخص ہوگا جسے اویس قرنی کہتے ہیں جب اس سے تم ملاقات کرنا تو ان سے دعائے مغفرت کی فرمائش کرنا وہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبیلہ بنو ثقیف کے مختار بن عبید الثقفی جیسے کذاب جھوٹے انسان کے تعلق سے بھی باخبر کرتے ہیں تاکہ لوگ اس کے فریب میں نہ پڑیں حجاج بن یوسف ثقفی جیسے مبیر اور مہلک انسان کے بارے میں باخبر کرتے ہیں تاکہ لوگ اس کی ظلم و زیادتی سے محفوظ رہیں اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے قریب ایک طرف مسیح ہدایت حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی آمد کی خوشخبری دیتے ہیں تو دوسری طرف مسیح ضلالت مسیح دجال کے سلسلے میں بھی باخبر کرتے ہیں تاکہ امت اس کی فتنوں سے باخبر ہو جائے اسی طرح سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت کے آخری چشم و چراغ مہدی کے بارے میں بھی باخبر کرتے ہیں اور ان کے دور کا ذکر کرتے ہیں لیکن افسوس کی بات ہے کہ مہدی کا مسئلہ ایک ایسا مسئلہ بن گیا ایک ایسی ان کی شخصیت متنازع فی ہو گئی کہ ان کی شخصیت میں کسی نے حکومت کی خاطر سرداری اور سیادت کی خاطر اسے سیاسی مسئلہ بنا کر کے بہت سارے لوگوں نے اپنے آپ کو مہدی ہونے کا دعویٰ کیا اسی طرح سے چونکہ ان کا تعلق اہل بیت سے ہوگا اس لیے بہت سارے لوگوں نے اس دینی مسئلے کو اس میں حدیثیں گڑھیں ان کی فضائل میں حدیثیں گڑھیں تو دوسری طرف
اہل بیت سے بغض رکھنے والوں نے مہدی کا انکار تک کر دیا۔ ناظرین کرام، حقیقت یہ ہے کہ مہدی یہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خانوادے سے ہوں گے، قیامت کے قریب یہ دنیا کے اندر تشریف لائیں گے، اور دنیا کے اندر جب ظلم و جور کا اضافہ ہو جائے گا تو اس موقع پر مہدی کی آمد ہوگی۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ یہ مہدی کون ہے، ان کے سلسلے میں کتاب و سنت کے اندر کیا ہدایات موجود ہیں، اور اس موضوع کے تعلق سے لوگوں نے کیا کچھ کہا ہے۔ ہمارا اہل بیت سے محبت کا جو تقاضا ہے وہ کیا ہے؟ ناظرین کرام، مہدی یہ عربی زبان کا ایک لفظ ہے جس کے معنی ہے ہدایت یافتہ، چنانچہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی مفہوم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے ایک صحیح روایت میں بیان فرماتے ہیں، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی، اے لوگو تم میری سنت کو لازم پکڑنا، میرے خلفاء راشدین کی سنت کو لازم پکڑنا جو میرے بعد ابو بکر و عمر، عثمان و علی کی شکل میں اس دنیا کے اندر منصب خلافت پر فائز ہوں گے۔ اس روایت کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلفاء راشدین کو مہدی کہہ رہے ہیں، ہدایت یافتہ کہہ رہے ہیں، لیکن اسلام کی اصطلاح میں، شریعت کی اصطلاح میں جب مہدی کہا جاتا ہے تو اس سے مراد عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم سے پہلے آخری زمانے میں ایک انسان کی، اہل بیت کے ایک فرد کی آمد سے متعلق تصور ہوتا ہے جو ایسے موقع پر دنیا میں رونما ہوگا جبکہ دنیا کے اندر ظلم و جور کا اضافہ ہوگا۔ ناظرین کرام، یا امام مہدی کے سلسلے میں اہل سنت اور اہل تشیع کے یہاں الگ الگ نظریہ ہے۔ اہل سنت والجماعت مسلمانوں کے یہاں امام مہدی کے تعلق سے کتاب و سنت کی روشنی میں یہ عقیدہ ہے کہ مہدی یہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد سے ہوں گے، جن کا ظہور آخری زمانے میں ہوگا جب دنیا کے اندر ظلم و زیادتی کا اضافہ ہو جائے گا۔ آپ دنیا میں آ کر کے عدل و انصاف قائم کریں گے، آپ کا نام محمد ابن عبداللہ ہوگا، آپ کے زمانے میں بہت زیادہ خوشحالی ہوگی، اور آپ کی اقتدا میں، آپ کی امامت میں عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم نماز پڑھیں گے، اور آپ اس دنیا کے اندر 7 سال تک حکومت اور خلافت کریں گے۔ یہ ہے اہل سنت والجماعت کے یہاں۔ ہم مسلمانوں کے یہاں کتاب و سنت کی روشنی میں یہ ہے نظریہ جو مہدی علیہ السلام کے بارے میں ہے، لیکن شیعہ حضرات کے یہاں مہدی کا تصور ضرور ہے لیکن کچھ فرق کے ساتھ۔ وہ یہ ہے کہ ان کے تمام فرقوں میں مہدی کا تصور یہ ہے کہ ان کے یہ 12ویں امام محمد بن حسن عسکری مہدی یہ ہیں، جن کا تعلق حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سلسلے نسب سے ہے۔ ان کا عقیدہ ہے کہ یہ شہروں میں موجود ہیں مگر لوگوں کی نگاہوں سے اوجھل ہیں۔ آج سے کوئی 1350 برس پہلے وہ اپنے بچپن ہی میں ایک غار میں داخل ہو گئے تھے، اس کے بعد سے کسی نے نہیں دیکھا، تو چنانچہ سب ان کی آمد کی تمنا کرتے ہیں اور ان کی آنے کے انتظار میں انہیں پکارتے ہیں۔ یہ ہے شیعہ بھائیوں کے یہاں 12ویں امام مہدی کا تصور۔ ناظرین کرام، آئیے دیکھتے ہیں کہ چونکہ ایک ایسا موضوع ہے جسے بہت سارے لوگوں نے بہت ہی زیادہ اس سے دلچسپی ظاہر کی ہے، چنانچہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو مہدی ہونے کا دعویٰ پیش کیا۔ چنانچہ ہم تاریخ کا جب مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ مصر کے اندر فاطمیوں نے، عبیدیوں نے حکومت کی تھی، جن کا یہ دعویٰ تھا کہ ہم فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی اولاد سے ہیں۔ اس حکومت کے بانی عبیداللہ بن میمون قداح نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ مہدی ہیں۔ اسی طرح سے اموی خلیفہ
ہشام بن عبد الملک کے عہد میں حارث ابن سریج نامی ایک شخص نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ وہ مہدی ہے، جیسا کہ امام طبری نے اپنی تاریخ میں ذکر کیا ہے۔ اسی طرح سے پانچویں صدی کے اندر ایک مغربی ابن تومرت نامی شخص نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم مہدی ہیں۔ آپ کے اس ہندوستان کے اندر سن 848 ہجری میں شہر جونپور میں ایک شخص جس کا نام سید محمد جونپوری تھا، اس نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم مہدی ہیں، اور بعد میں اس شخص کا یہ دعویٰ اتنا آگے بڑھ گیا کہ اس نے یہ کہا کہ ہم خلفائے راشدین سے افضل ہیں، بلکہ اس نے اول العزم من الرسل نوح علیہ الصلوۃ والتسلیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والتسلیم، موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم، عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم، سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والتسلیم اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سبھوں سے اپنے آپ کو افضل قرار دیا۔ اسی طرح سے آج سے تقریباً 40 سال پہلے سن 1980 کے آس پاس 1400 ہجری میں جو حیمان بن سیف نامی ایک شخص نے حرم مکی کے اندر، مکہ شریف کے اندر اپنے آپ کو مہدی ہونے کا دعویٰ پیش کیا، چنانچہ اپنے بارے میں مہدی ہونے کا اعلان کیا، اس کے معتقدین اکٹھا ہوئے اور یہ سب کے سب مکہ مکرمہ کے اندر خانہ کعبہ کے پاس اکٹھا ہوئے، اس کے دروازوں کو بند کر دیا، وہاں انہوں نے خون خرابہ کیا اور بہت مسلیوں کو، نمازیوں کو پریشان کیا۔ بہت مشکل سے حکومت وقت نے ان پر کنٹرول حاصل کی۔ اسی طرح سے ہندوستان اور دنیا کے دیگر کونوں میں پائے جانے والے بابی اور بہائی فرقے کے بانی محمد شیرازی نے بھی اپنے آپ کو مہدی ہونے کا دعویٰ پیش کیا، لیکن بعد میں اس جماعت نے خود اپنے آپ کو اسلام سے الگ کر لیا، دین سے الگ کر لیا، لہذا اب ان کے یہاں مہدی کا تصور نہیں ہے۔ اسی طرح سے ہندوستان اور ہندوستان سے باہر دنیا کے اور دیگر ملکوں میں ایک قادیانی فرقہ پایا جاتا ہے، جس کا بانی مرزا غلام احمد قادیانی ہے، جو اپنے آپ کو احمدی بھی کہتے ہیں اور اس زمانے میں مختلف انداز میں مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ ظاہر کرتے ہیں کہ ہمارا تعلق بھی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے، لیکن جب ان کے فندے میں کوئی آ جاتا ہے تو پھر بعد میں اپنی حقیقت ظاہر کرتے ہیں۔ ان کا بانی مرزا غلام احمد قادیانی نے بھی اپنے بارے میں کہا کہ میں مہدی ہوں، ایک زمانے تک وہ لوگوں کو گمراہ کرتا رہا، پھر بعد میں اس نے یہ دعویٰ کیا میں نبی ہوں، میں الہ ہوں، اور اس طرح سے وہ اپنے آپ کو معبود بنا بیٹھا، لیکن اخیر میں اللہ جزائے خیر دے فاتح قادیان علامہ ابو الوفا ثناء اللہ امرتسری، جو بہت بڑے عالم دین، ایک سنی سلفی عالم دین گزرے ہیں، انہوں نے اس شخص سے مباہلہ کیا اور یہ مرزا غلام احمد قادیانی اس میں ہار گیا اور اس کو اپنے منہ کی کھانی پڑی۔ یہ چند لوگوں کے نام آپ کے سامنے بیان کیے گئے جنہوں نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ ہم وہ مہدی ہیں جن کے بارے میں حدیثوں میں آتا ہے کہ آخری زمانے میں ایک مہدی آئے گا، لیکن حقیقت یہ ہے یہ تمام کے تمام احادیث میں مہدی کے جو صفات بیان کیے گئے ہیں ان صفات سے محروم ہیں، لہذا ان سبھوں کا دعویٰ جھوٹا ہے۔ اسی طرح سے کچھ اور شخصیتیں ہیں جن کے کارناموں کو دیکھ کر کے، جن سے متاثر ہو کر کے لوگوں نے ان کے بارے میں دعویٰ کیا کہ وہ مہدی ہیں، آئیے ان کا بھی نام دیکھتے ہیں۔ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلق سے بھی یہ دعویٰ کیا گیا کہ وہ مہدی ہیں، چنانچہ ایک انتہائی درجے کی ضعیف روایت کے اندر آتا ہے لا مہدی الا عیسیٰ ابن مریم، سنن ابن ماجہ کی ایک ضعیف ترین روایت ہے، اس کے اندر ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی صرف عیسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم ہوں گے۔ اسی طرح سے مختار بن عبید ثقفی جیسے کذاب اور جھوٹے انسان نے محمد ابن حنفیہ کے بارے میں یہ دعویٰ کیا، جن کا تعلق اہل بیت سے ہے، کہ یہ مہدی ہوں گے، لیکن خود محمد ابن حنفیہ نے اپنے سلسلے میں اس بات سے برات کا اظہار کیا کہ میں مہدی نہیں ہوں۔ اسی طرح سے عمر ابن عبدالعزیز رحمہ اللہ
جو بنو میہ میں بہت بڑے خلیفہ گزرے ہیں، بہت ہی عادل اور متقی و پرہیزگار خلیفہ گزرے ہیں۔ ان کے زمانے میں بہت زیادہ خوشحالی اور عدل و انصاف تھا۔ ان کے ان کارناموں سے متاثر ہو کر کچھ لوگوں نے ان کے بارے میں بھی دعویٰ کیا تھا کہ یہ مہدی ہیں۔ اسی طرح سے اموی دور ہی میں خلیفہ سلیمان ابن عبد الملک کے سلسلے میں بھی یہی دعویٰ کیا۔ اسی سرزمین ہندوستان کے اندر انگریزوں کی حکومت جب تھی تو ایک تحریک اٹھی تھی جسے تحریک شہیدین سے یاد کیا جاتا ہے، جس کے بانی سید احمد بن عرفان دہلوی تھے۔ ان کے سلسلے میں بھی کچھ لوگوں نے مہدی ہونے کا دعویٰ کیا تھا، لیکن یہ سارے کے سارے لوگ اگرچہ نیک تھے، اگرچہ ان کے کارنامے اسلام کے راستے میں اسلام کے لیے پسندیدہ تھے، لیکن مہدی جن کے سلسلے میں احادیث کے اندر آیا ہے یہ لوگ مہدی نہیں تھے۔ جہاں ایک طرف کچھ لوگوں نے اپنے سلسلے میں دعویٰ کیا اور کچھ لوگوں کے سلسلے میں دوسرے لوگوں نے دعویٰ کیا، اسی طرح سے کچھ ایسے علماء بھی گزرے ہیں جنہوں نے روایتوں کو دیکھتے ہوئے، جن روایتوں میں بہت ساری ضعیف روایتیں ہیں، بہت سارے لوگوں نے دعوے کیے ہیں، وہ سرے سے مہدی کا انکار کر بیٹھے۔ چنانچہ مشہور مورخ تاریخ ابن خلدون کے مصنف علامہ ابن خلدون نے انکار کیا کہ مہدی کا تصور اسلام میں نہیں ہے۔ اسی طرح سے تفسیر منار کے مصنف علامہ سید محمد رشید رضا مصری نے بھی اپنی تفسیر المنار کے اندر انکار کیا ہے۔ دائرہ معارف کے مصنف محمد فرید وجدی نے انکار کیا ہے۔ اسی طرح سے مصر کے عالم احمد امین مصری نے اس کا انکار کیا ہے، اور انہوں نے چند شبہات پیش کیے ہیں جس کی بنیاد پر انہوں نے مہدی کا انکار کیا ہے۔ مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ مہدی کے سلسلے میں جو روایتیں ہیں ان کے درمیان ٹکراؤ ہے، یہ عقل میں آنے والی باتیں نہیں ہیں، لہذا یہ سب خرافات ہیں۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ مہدی علیہ السلام کے سلسلے میں جو روایتیں ہیں ان میں سے کچھ روایتیں اشارتاً صحیح مسلم کے اندر بھی آئی ہوئی ہیں، بہت ساری روایتیں سنن ترمذی سنن ابی داؤد میں صحیح سند کے ساتھ آئی ہوئی ہیں، لہذا جو روایتیں ثابت ہیں ان کو انکار نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اسی طرح سے انہوں نے یہ بھی شبہ ظاہر کیا ہے کہ صحیحین کے اندر اس تعلق سے روایتیں نہیں ہیں، لہذا ہم کیسے تسلیم کریں، حالانکہ ایک مسلمان جانتا ہے کہ بخاری اور مسلم کے اندر ہی روایت کا ہونا ہی صحیح نہیں ہوتی، بلکہ اگر کوئی حدیث صحیح بخاری اور مسلم کے علاوہ کہیں مل جائے تو وہ بھی ہم مانتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، اس پر عمل کرنا ہمارا دینی فریضہ ہوگا۔ یہ ہے، اور اس قسم کے بہت سارے شبہات ان لوگوں نے پیش کیے ہیں۔ کسی نے کہا یہ یہود و نصارہ کی جانب سے آئی ہوئی ہیں، اور جو نئے نئے مسلمان یہودی ہوتے تھے انہوں نے بیان کیا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ تقریباً 34 صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے مہدی علیہ السلام سے متعلق حدیثیں بیان کی ہیں، اور علماء نے کہا ہے کہ یہ یقینی درجے تک ہیں، ان میں بہت ساری روایتیں صحیح ہیں۔ لہذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ مہدی علیہ السلام سے متعلق جو اسلام نے نظریہ پیش کیا ہے، جو عقیدہ پیش کیا ہے کہ وہ اہل بیت سے ہوں گے، اسے ہمیں تسلیم کرنا چاہیے۔ چنانچہ یہی وجہ ہے کہ بہت سارے علماء و محدثین نے اپنی کتابوں میں مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم سے متعلق تفصیلی گفتگو کی ہے، ان روایتوں کو بیان کیا ہے، اور اسلام کے اس اہم موضوع کو، اسلام کے اس اہم عقیدے کی وضاحت کی ہے، اور اس بات کو واضح کیا ہے کہ ان کا شمار اہل بیت سے ہے، لہذا اہل بیت پر کے تعلق سے امت پر جو حقوق عائد ہوتے ہیں ان حقوق کے امام مہدی بھی مستحق ہوں گے۔ ناظرین کرام، مہدی کے سلسلے میں تفصیل میں جانے سے پہلے ہمیں کچھ چیزیں جاننا ضروری ہیں۔ ان میں سے پہلی چیز یہ ہے کہ مہدی علیہ الصلاۃ والتسلیم کے تعلق سے کوئی بھی، آج کل بھی ایسے لوگ مل جائیں گے جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں نبی ہوں، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ سنت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ میں مہدی ہوں۔ لہذا جو بھی مہدی ہونے کا دعویٰ کرے اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ یہ جھوٹا ہے۔
اس لیے کہ کتاب و سنت میں کہیں اس بات کا ذکر نہیں ہوتا ہے کہ مہدی اپنے بارے میں یہ دعویٰ کریں گے کہ میں مہدی ہوں اور تم ان پر ایمان لاؤ. اسی طرح سے کسی بھی صحیح روایت میں اس بات کا ذکر موجود نہیں ہے کہ مہدی پر ایمان لانا انفرادی طور پر خصوصی طور پر ویسے ضروری ہے جیسے انبیاء پر ایمان لانا ضروری تھا, بلکہ اجمالی طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں یہ کہا ہے جو ان صفات کا حامل ہوگا, لہذا ایک مسلمان کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ ہو ان صفات کے حامل شخص جب دنیا کے اندر تشریف لائیں اور ان کے کارناموں کا ذکر ہو جائے اور ان کے زمانے میں خوشحالی آئے تو پھر ایسی صورت میں ہمیں تسلیم کرنا چاہیے, ان کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. اور حقیقت بھی یہی ہے کہ جو شخص اسلام کا خادم ہے, جو شخص اسلام کا داعی ہے, جو شخص اسلامی حکومت کا نفاذ کرتا ہے, اسے اگر وہ مخلص ہے تو اس کے اخلاص کا تقاضا یہ ہے کہ وہ لوگوں سے یہ کہتا ہوئے نہ پھرے کہ ہم مہدی ہیں, ہم اہل بیت سے ہیں, لہذا تم ہماری چودھراہت کو تسلیم کرو, ہماری خلافت کو تسلیم کرو, ہماری بات کو مانو. مخلص انسان اپنا کام کرتا ہے, انجام کی فکر نہیں کرتا, افراد کی فکر نہیں کرتا. جب اس کے پاس حق ہوتا ہے, اس کے پاس سچی بات ہوتی ہے تو پھر ایسی صورت میں اس کی دینداری, اس کے تقوی و طہارت اور اس کے کارناموں سے متاثر ہو کر لوگ اس کی باتوں کو مانتے ہیں اور اس کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق عمل کرتے ہیں. ناظرین کرام, مہدی کے بارے میں جس طرح سے شیعہ حضرات یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ان کے 12 اماموں میں سے ایک امام ہیں, لہذا ہمارا یہ عقیدہ ہونا چاہیے کہ جب ان کا شمار اہل بیت سے ہے اور اہل بیت کے سلسلے میں اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے کہ وہ گناہوں سے معصوم نہیں ہیں, ان کے اندر اللہ رب العزت نے ایسی کوئی صفت نہیں رکھی ہے جو صفت انبیاء کی تھی, جو صفت اللہ رب العزت کی ہے, یعنی وہ غیب نہیں جانتے, یعنی وہ کائنات کے اندر تصرف نہیں کر سکتے, یعنی وہ فرشتوں کی طاقت اپنے اندر نہیں پاتے, اور وہ ایسے نہیں ہیں کہ جو لوگوں کی فریاد کو سنیں, لوگوں کی مصیبتیں دور کریں. لہذا مہدی علیہ السلام کی آمد کا یقین تو ایک مسلمان کو رکھنا چاہیے. حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کو آخری زمانے تک باقی رکھنے کا عقیدہ تو رکھنا چاہیے, اس لیے کہ مہدی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد سے ہوں گے, لیکن یہ عقیدہ قطع نہیں رکھنا چاہیے کہ یہ معصوم ہیں, یہ ہے عالم الغیب ہیں, یہ کائنات میں تصرف کا حق رکھتے ہیں, اور یہ ہے وہ طاقت رکھتے ہیں جس طرح کی طاقت دوسرے انسان نہیں رکھتے. ناظرین کرام, اگر ہم صحیح معنوں میں مسلمان ہیں تو ہمیں مہدی علیہ الصلوۃ والتسلیم کے تعلق سے اسلام نے جو عقیدہ پیش کیا ہے اس عقیدے کو تسلیم کرنا چاہیے, اور علماء کرام نے جو باتیں بیان کی ہیں اس کو ہمیں سمجھنا چاہیے. ایک بات اور ذہن میں رہے کہ امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن میں ایک باب قائم کیا ہے مہدی کے نام سے, اور اس میں انہوں نے خلفائے بنو امیہ کے چند خلفاء کا نام ذکر کیا ہے, لہذا کسی کو یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ وہ مہدی ہیں جو آخری زمانے میں آئیں گے. ناظرین کرام, وقت ختم ہو گیا, انشاءاللہ اگلی مجلس میں, اگلی نشست میں مزید گفتگو سنیں گے. اب اجازت دیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.